آج ہم آپ کو دکھائیں گے مختلف گاڑیوں کی پاور. ابھی دیکھیں یہ جو ٹریلر ہے نا, اس کے اوپر تقریباً جو ہے نا کافی ٹن, اندازہ تو نہیں ہے کہ کتنے ٹن لوڈ ہے, تقریباً کافی ٹن لوڈ ہے. جو دوست جانتے ہیں کہ اس میں کتنے ٹن وزن آتا ہے تو وہ کمنٹ میں آپ نے ضرور بتانا ہے. ابھی یہ زور لگا رہا ہے, چڑھائی کافی ساری ہے کیونکہ یہ جو ہے نا پل بنی ہوئی ہے. دوستو یہ ہے بہاول پور کا ایریا, لیکن ابھی جو ہے نا ہم ضلع لودرا کے بالکل قریب کھڑے ہوئے ہیں.